السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، آمين يا رب العالمين. محترم ناظرین، گزشتہ درس میں سنت کی اہمیت اور سنت کے اقسام کے تعلق سے آپ کی خدمت میں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کی روشنی میں تمام باتیں پیش کی جا چکی ہیں. جیسا کہ قبولیت اعمال کے شرائط میں سے تیسری شرط سنت چل رہی ہے، اور سنت کے تعلق سے بھی ہم کو جاننا ضروری ہے، سنت کسے کہتے ہیں یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے، سنت کی کتنی قسمیں ہیں یہ بھی بیان کی جا چکی ہیں، یعنی سنت کی تین قسمیں ہیں، سنت قولی، سنت فعلی اور سنت تقریری. لیکن آئیے آج کے درس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ سنت کی فضیلت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، سنت پر عمل کرنے کے فائدے کیا ہیں، اور سنت کے انکار کرنے کے کیا نقصانات ہیں. آپ کی خدمت میں آج کے درس میں تمام باتیں پیش کی جائیں گی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سنت کی فضیلت کیا ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 7280، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ، میری امت کا ہر فرد جنت میں داخل ہوگا، الا من ابا، مگر وہ جو خود جنت میں جانے سے انکار کر دے. عجیب بات یہ ہے کہ ہر آدمی جنت میں جائے گا، لیکن کیا ایسے لوگ بھی ہوں گے جو خود جنت میں جانے سے انکار کریں گے؟ یہ بات صحابہ اکرام کے سمجھ میں نہیں آئی. صحابہ اکرام نے پوچھا، قالوا یا رسول اللہ ومن یعبا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بھلا بتلائیے تو صحیح کون ہے جو خود جنت میں جانے سے انکار کر دے. تو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے میری نافرمانی کی وہ خود جنت میں جانے سے انکاری بنے گا. معلوم کیا ہوا کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا یہ فائدہ ہے، اس کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو جنت میں داخل کرے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ ہر انسان کے اندر، ہر مرد اور عورت کے اندر، ہر مسلمان کے اندر ہونا چاہیے، کیونکہ ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جب ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول، اپنا پیغمبر، اپنا نبی مانا ہے، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اپنی زندگی گزارتے رہیں. سنت پر عمل کرنے کے فائدے تو آپ نے سن لیے ہیں، سنت کی اہمیت کیا ہے؟ آئیے اہمیت کے لیے ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں. صحیح بخاری حدیث نمبر 5063، راوی حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس کچھ لوگ آئے، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اور رات کے عمل کے بارے میں پوچھا، سوالات کیے.
یعنی انہوں نے یہ دریافت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح سے شام تک کیا عمل کرتے ہیں، کیا نیکیاں کرتے ہیں، اور پھر مغرب کے بعد سے لے کر صبح تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے۔ تو ازواج مطہرات نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دن رات کے عمل کو پیش کیا، تو ان تینوں نے کہا کہ یہ تو عمل بہت تھوڑا ہے، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشائے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ اس لیے ان میں سے ایک نے کہا فَإِنِّي أُصَلِّ اللَّيْلَ أَبَدًا، میں آج کے بعد کبھی رات میں نہیں سوؤں گا بلکہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہوں گا۔ صحابہ اکرام پنج وقتہ نمازیں تو باجماعت پڑھتے ہی تھے، لیکن اس صحابی نے کیا کہا، آج کے بعد میں ساری رات نماز پڑھتا رہوں گا، رات کو جاگتا رہوں گا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہوں گا۔ اور اس میں سے دوسرے نے کہا انا اصوم الدہر ولا افطر، میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کبھی روزہ افطار نہیں کروں گا، یعنی کبھی روزہ نہیں چھوڑوں گا، ہمیشہ دن میں روزے ہی روزے رکھتے جاؤں گا۔ اور تیسرے نے کیا کہا انا اعتزل النساء، میں عورتوں سے دور رہوں گا، فلا اتزوج ابدا، میں عورتوں سے کبھی نکاح نہیں کروں گا، شادی کے بندھن میں اپنے آپ کو نہیں باندھوں گا، بلکہ فری ہو جاؤں گا اور ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا رہوں گا۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع ملی کہ کچھ لوگ آئے ہوئے تھے، اور آ کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صبح شام کے عمل کو پوچھا ہے، سوال کیا ہے، اور ایک نے کہا میں کبھی نماز نہیں چھوڑوں گا، رات بھر نماز پڑھتا رہوں گا، اور دوسرے نے کہا کہ میں کبھی روزہ نہیں چھوڑوں گا، دن میں روزہ رکھتا رہوں گا، اور تیسرے نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا بلکہ ہمیشہ عبادت کرتا رہوں گا۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تینوں کو بلاتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں انتم الذین قلتم کذا و کذا، تم لوگوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، واللہ انی اخشاکم للہ، یاد رکھو سب سے زیادہ ڈرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں ہوں، واتقاکم لہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے والا میں ہوں، اللہ سے ڈرنے والا بھی میں، اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا بھی میں، یاد رکھو میں روزہ بھی رکھتا ہوں، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، اور میں رات میں جاگتا بھی ہوں، عبادت بھی کرتا ہوں، وَأَرْقُدْ وَأَتْزَوَّجُ النِّسَاءَ فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، یاد رکھو تم نے ایسی ایسی باتیں کی ہیں، جو میری سنت سے روگردانی کر لے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ محترم ناظرین سوچے اور غور کریں، کیا صحابہ اکرام کا وہ عمل غلط تھا؟ ایک نے کہا تھا کہ میں نمازیں ہی پڑھتا رہوں گا، دوسرے نے کہا تھا کہ میں روزے ہی رکھتا رہوں گا، تیسرے نے کہا تھا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہوں گا۔ چونکہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اہمیت نہیں دی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک تم میری سنت پر عمل نہیں کرو گے، جب تک میری سنت کو اہمیت نہیں دو گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جو میری سنتوں سے منہ پھیر لے، جو میری سنتوں کو ترغیب نہ دے، جو میری سنت کو اہمیت نہ دے، وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ اسلامی بھائی اور بہنوں سوچو اور غور کرو، آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ سنت کو اہمیت دینا ضروری ہے، جب تک سنت کی اہمیت ہمارے ذہن و دماغ میں نہیں ہوگی تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس کا مطلب یہ بھی معلوم ہوا کہ ہم دین کے معاملے میں، شریعت کے معاملے میں، سنت کے معاملے میں، اتباع اور اطاعت کے معاملے میں اپنی مرضی نہیں کر سکتے۔ یہ دیکھنا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اہمیت دینا نہایت اہم اور ضروری ہے، ورنہ ساری کی ساری عبادتیں عکارت اور بیکار ہو جائیں گی۔ معلوم کیا ہوا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ہم اہمیت دیں۔ لیکن جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی مخالفت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اہمیت نہیں دیتے، ان کو جان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو کسی نہ کسی فتنے میں یا دردناک عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ آئیے قرآن کریم کی آیت آپ کے سامنے دلیل کے طور پر پیش کیے دیتا ہوں۔ سورہ نور
سورہ نمبر 24 آیت نمبر 63 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے ان تصیبہم فتنہ, کہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو کسی فتنے میں نہ مبتلا کر دے, یا اگر وہ فتنے میں مبتلا نہ ہو سکے تو دردناک عذاب کا شکار ہو سکتے ہیں, ان کو بچنا چاہیے. علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ نے تفسیر ابن کثیر کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ فتنے سے مراد کیا ہے, فتنے سے مراد یہ ہے کہ آدمی دنیا میں کفر اور بدعات میں مبتلا ہو سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی مخالفت کرنے کی وجہ سے, اور عذاب علیم سے مراد یہ ہے کہ اس کا قتل ہو سکتا ہے, اس کو قید میں ڈالا جا سکتا ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ ہو سکتی ہیں. اسی لیے کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت نہ کریں, بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر ساری زندگی عمل کرتے رہیں. قرآن کریم کا ایک اور مقام سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. قسم ہے پروردگار کی یہ مومن نہیں ہو سکتے, اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قسم کھائی ہے اور ساتھ میں یہ کہا لا یؤمنون, وہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک کہ آپس کے تمام اختلافات میں آپ کو حاکم نہ مان لیں, یعنی ہمارے تمام اختلافات میں حاکم ہم کو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے. ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا, حاکم تو ہم نے مان لیا, فیصلے کو مان لینے کے بعد ہمارے دل کے اندر کسی طرح کی تنگی اور ناخوشی نہیں ہونی چاہیے. ویسلمو تسلیما, اتنا ہی نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلے کو فرما برداری کے ساتھ ہم قبول کر لیں. اس آیت کے تحت ایک واقعہ پیش کیا جاتا ہے, واقعہ اس طرح ہے, صحیح بخاری کے اندر یہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپی زاد بھائی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے کھیت کا ایک مسئلہ تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ اپنے پھوپی زاد بھائی کے حق میں سنا دیا. اب جو ان کے مقابل میں دوسرا شخص تھا اس نے کہا کہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں, اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے, ہمارے حق میں فیصلہ نہیں سنایا. زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے خود کہتے ہیں, بخاری کی روایت ہے, یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی, اور وہ آیت کون سی ہے؟ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. معلوم یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کا انجام بہت برا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے. عام طور پر ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کھانے پینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا پاس و لحاظ نہیں رکھتے ہیں. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھے ہاتھ سے کھانے اور پینے کی تاکید کی ہے. ایک آدمی کو آپ نے دیکھا کہ وہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کل بی امینک, بھائی آپ بائیں ہاتھ سے نہیں سیدھے ہاتھ سے کھائیے, داہنے ہاتھ سے کھائیے. عام طور پہ ہوتا ایسا ہے ہمارے گھروں میں, اگر کوئی بچہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہو اس کو روکا جائے اور کہا جائے کہ بیٹا بائیں ہاتھ سے نہیں دائیں ہاتھ سے کھاؤ, تو سب سے پہلے ماں باپ جو ہے چلا اٹھتے ہیں, ارے چھوٹا بچہ ہے رہنے دیجئے, ارے یہی وہ تربیت کا وقت ہے, لوہا گرم ہے ابھی اس کو سیدھا کر لو, اگر یہ لوہا ٹھنڈا ہو جائے گا تو اس کی تربیت کب کرو گے؟ بچے کو بچپن ہی میں تربیت کی جاتی ہے, کیا بڑھاپے میں آنے کے بعد یا وہ 60-70 کی عمر کو پہنچنے کے بعد آپ ان کی تربیت کریں گے؟ نہیں, بچپن ہی میں ان کو وہ عادت ڈالیے, وہ سیدھے ہاتھ سے کھائے, داہنے ہاتھ سے کھائے, داہنے ہاتھ سے پیئے, ہر کام داہنے ہاتھ سے کرتا رہے. اور بائیں ہاتھ سے کرنے والے الگ ہیں, بائیں ہاتھ سے جو کام کیے جاتے ہیں وہ بالکل الگ ہیں. معلوم کیا ہوا
داہنے ہاتھ سے کھانا یہ نبی کی سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو روکا۔ یہ تو چھوٹے بچے کا معاملہ ہے، میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اگر بچے کو ہم ٹوکتے ہیں کہ بیٹا داہنے ہاتھ سے کھاؤ تو ماں باپ سب سے پہلے چلا اڑتے ہیں، ابھی بچہ ہے رہنے دیجئے۔ اور کبھی ہم نے بڑوں کے ساتھ ایسا معاملہ کیا، بڑوں کے ساتھ اگر ہم نے ایکشن لیا، چاچا بائیں ہاتھ سے کھا پی رہے ہیں، تھوڑا سا داہنے ہاتھ سے کھا پی لو، تو اب بزرگ کہنے لگتے ہیں میرے سامنے کا تو بچہ ہے، مجھ سے کہے گا؟ تیری اتنی ہمت؟ گھر والے بھی پیچھے پڑ جائیں گے، کہیں گے یہ کیا کر رہے ہو تم، چاچا کو ڈانٹ رہے ہو، دادا کو ڈانٹ رہے ہو، نانا کو ڈانٹ رہے ہو، تمہاری اتنی ہمت کیسے ہوگی؟ یاد رکھیں نبی کی بات کے سامنے کوئی بڑا نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر، یہ چیز ہمارے اندر ہونی چاہیے، نبی کے قول و فعل کے سامنے کوئی بڑا نہیں، نبی کی بات کے سامنے سارے چھوٹے ہیں، نبی کی سنت کے سامنے سارے کے سارے چھوٹے ہیں۔ اگر بچے سے آپ کہیں، کہنے والوں کو آداب کا خیال رکھنا چاہیے، بچوں کو بچوں کے انداز سے کہیں، بزرگوں کو بزرگوں کے انداز سے کہیں، ورنہ اگر آپ بزرگ کا احترام نہ کرتے ہوئے ان کو ڈانٹنے لگیں گے یہ بات بھی اچھی نہیں ہے۔ اور بچوں کا مسئلہ ایسا ہے، لاڑ اور پیار میں وہ ساری چیزوں کو سمجھ جاتے ہیں، سنبھلتے ہیں، ان کے ساتھ کبھی آپ سختی کرتے ہیں تب بھی کوئی بری بات نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کے تعلق سے فرمایا اگر وہ 7 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز پڑھنے کا حکم دو، 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھیں تو ان کو مارو۔ تو یہاں بچوں کے ساتھ تو سختی کرنے کا حکم ہے، لیکن بزرگوں کو خود خیال رکھنا چاہیے کہ ہم ہر کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کریں۔ معلوم یہ ہوا کہ نبی کی سنتوں پر عمل کرنے میں فائدے ہی فائدے ہیں۔ آج آپ نے سنا سنت کی اہمیت کیا ہے اور سنت پر عمل نہ کرنے والوں کا کیا انجام ہے، یہ تمام باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں سنتوں پر عمل کریں، اور جب سارے مسلمان نبی کی سنتوں پر عمل کریں گے ایک صالح معاشرہ تشکیل دینے میں ہم کو بہت ساری سہولتیں میسر ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ تمام کو اور جمی مسلمانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔